دا گھڑی گل گزری او در تو روک لیو ان ما اندر اکڑی مائی جے کا قد جی ٹرگی اندر آئی اما آمنا جے سجے پاسے نو وہی رہی وری ان دے پٹیا بی مائی آئی جے کا کھبے پاسے نو وہی رہی وری ان دے پٹیا ٹری مائی آئی جے گا جے اما آمنا جے پٹیا ٹیک رہی وہی رہی اما آمنا سائن چاہو ما تا تائن کے منو قیمے اے کر ہلے اما آمنا چاہو چتائے ڈسن لگی مان جل مل چتائے جو جتھا میں ڈسی چون لگا میں اگر کیوں دائیوں بلائن لے مکے جو مائیوں بلائن لے او مسلمانو اما آمنا سائن بیچوے ڈسان پئی تہے ہن شہر جو ہی نائن لے پر مہانرا انہن جائیے پیا نظر چلنے جیے مجھو بچو جے کو جاؤ لو انہ جے ڈاڈانن جو مائیو آئیو چلے سبحان اللہ منا مدینے وارے میر جے ڈاڈانن سا انہ جا موان رہ ملن اما امنا سائن سجی پاسے آرے مائی کا پچھو تو کیرا قرائنی ہی پر موان ماں نور پہ برس انہ قرائنی اما چے سو اما او دھیا منا تو مکے نتی سنیانے ماں سبنی انسانن جی اما آیا جے کے بے آدم جی اولاد آئین انن جی اما آیا مجھو نالو بی بی ہوائے ماں پجے محبوب جی دائی بن جی آئی آیا سبحان اللہ وری بی مائی کا پچھا گے تو کہہ رہا انہ چاہو ماں بی بی مریم سلام اللہ علی آیا عیسیٰ علیہ السلام جی اما آیا ماں بی مدینے وارے میر جی دائی بن جی آئی آیا سبحان اللہ تری مائی جگہ پچھا میں تھی انہ کا پچھا گے تو کہہ رہا انہ چاہو ماں بی بی آسیا پھر انہ جی گھرواری آیا مکہ برب کریم ہے نسونے محبوب جی دائی بنائے موکلیو مسلمان بھائرو بھڑی یوا گزری اما آمنا سائن فرمائیو خرج منی نور عداد منہ قصور شام اما آمنا فرمائیو مجھے جسم ماں نور نکتو جہ نور سا مجھو کمرو روشن دیو کمرے کھاپو مجھو گھر روشن دیو گھر کھاپو مکو شار روشن دیو تات اوہو نور پوری کائنات میں پھیل دیو سنی زمین روشن دیو پر زمین کا مقاس مانندے بہو نور پھیل دیو سبحان اللہ اما امنا بھی فرمائے تا ماں جنی ملا انہ پہلیو انہ نور جے روشنی میں ماں پہلے کمرے ماں نظر پی کیاں تا شام جے مارنتے ماں محمد مصطفیٰ جے اما جی نظر پی کیاں مسلمان با جہ نبی جے اما جی نظر شام جے مارنتے پوے جہ نبی جے جمن محل انہ جے اما جے نظر جو یو کمالا تا مصطفیٰ جے نظر جو چھا کمالا انہ جی نظر تمہاں تے پہنڈی ہوں دی یا نہ پہنڈی مدینے بارو گھوٹ تمہاں کے جسند ہوں دو یا نہ جسند ہوں چو سبحان اللہ بس ماں آخری گال تمہاں دوست سنیارو عرض کرے تمہاں کا اجازت وٹھا مسلمان بھائی رو اما آمنا سائن آنے دائن کے سلکیو دائیوں جنی محلہ اندر جو آئیوں کئی پانی کرم کئیو گو کئی تیل سنگاریا سرما ٹھایا کا پئی چوے تمہاں نارو وڈی دمیں کا پئی چوے مائن ننڈڑے کے پھڑیوں ڈی دمیں او مسلمان بھائی رہو جیڑی مل دائیوں اندر جو آئیوں اندر جے جو رسل سبحان اللہ آمنات پہنجو بچو جڑیوں بیٹھیا آئیں بچے دے جو نیار لے چون لگیوں تو سبحان اللہ ہیڑو بچو اول ہن دھرتی دے اسا کڑیڑو سنو نٹھوئی نہ ہے سبحان اللہ آنے انام اکرام جلائے تکڑ کرنے لگیوں وہ کاپی چے ماں وین جا رہا ہنس کاپی چے ماں سنگا رہا ہنس کاپی چے سرموں پر رہا ہنس کاپی چوے ماں انکے تھنی جا تیلو ہنا مجھا سونا انجے دائن جیلی ملہ مجھے محبوب جے ویچو آئیوں آئیں پہنجو محبوب کے جو دچھنے تا دسن کا بعد دائیوں چھا چونہ لگیوں دائیوں بھی چوند اللہ پڑا اللہ اللہ سجائی اللہ سرمو سید سنگار اللہ ہوئی اگے سید سنگار اللہ ہوئی اگے لپڑا لال سجائل سرمو سندھ سگار لہوئی اگے سندھ سگار
مرل ہوئی اگے اما آمنا کے بھی اتائیو چولے آمنا پٹر تجنی پر اینا کے سنگار کئی کرایا اینا کے سرما کئی پارایا اینا کے تیل کئی لگایا او مسلمان ہو اما سا این جا بھی چویل پاک اما سا این فرمایو ہو آئی بھی جاریا لو ہو اگے آئی بھی جاریا لو ہو اگے لبڑا لال سجائل سرمو ہو سیدھی سنگار لہوی اگے سیدھی سنگار لہوی اگے پاک اما سا این فرمایو آئی بھی جاریا لو ہو اگے آئی بھی جاریا لو ہو اگے مالک سائی سنگارو مالک سائی سنگارو سون اللہ کے سبحان اللہ لبائیک یا رسول اللہ لبائیک یا حبیب اللہ لبائیک یا رسول اللہ لبائیک یا حبیب اللہ لبائیک یا رسول اللہ لبائیک یا حبیب اللہ جے کرے مدینے وارے سائیں دے اچھا جو احسان تھورو منجو دادا پوچھو اللہ جا محبوب آسانے آئے الحمدللہ ہر مومن جو برد زبان دے بسم اللہ جی بسم اللہ لبائیک یا رسول اللہ لبائیک یا حبیب اللہ لبائیک یا رسول اللہ لبائیک یا حبیب اللہ خاص جو محبوب مٹھو اللہ تو چوے خاص جو محبوب مٹھو ہر مومن جو مہمان ہوا مومن جو مہمان ہوا خاص جو محبوب مٹھو ہر مومن جو مہمان ہوا ہر مومن جو مہمان ہوا تمام سان سبنی جو مدینے وارو سائیں مہمان ملائب و میلاد یا نہ ملائب ملائب و چو انشاءاللہ قاسم جو محبوب مٹھو ہر مومن جو مہمان ہوا مومن جو مہمان ہوا پہجو حبیب ڈلو تھم تلکے تلتے ہی احسان ہوا تلتے ہی احسان ہوا مالک جو فرمانو ہی ہوا خوشو کبھی انشاءاللہ لبائیک یا رسول اللہ لبائیک یا حبیب اللہ اللہ تعالیٰ توانیو حاضریوں ماں مسکینہ جی حاضری پنی بارگاہ میں قبول ہیں منظور فرمائیں دو انشاءاللہ تعالیٰ اتے جو اتے بغیر دیر جے آخری کتاب ہیں خصوصی کتاب حضرت قبلہ سائیں سید مفتی فاروق احمد شاہ راشدی کرن فرمائیں دا ہیں انہ کا بعد میں دعا تھی دی توانسا سمجھو تو کیرا قرائنی ہی پر مہمان نور پہ برس انہیں قراری اما چیسو اما او دھی آمنا تم کے لطی سنیانے ماں سبنی انسان جی اما آیا جے کے بے آدم جی اولاد آئین انہیں جی اما آیا مجھو نالو بی بی ہوائے ماں پجے محبوب جی دائی بن جی آئی آیا سبحان اللہ وری بی مائی کا مجھا گئی تو کہہ رہا انہا چاہو ماں بی بی مریم سلام اللہ علی آیا عیسیٰ علیہ السلام جی اما آیا ماں بی مدینے وارے میر جی دائی بن جی آئی آیا سبحان اللہ تری مائی نے کا پچھا میں تھی انہا کا پچھا گئی تو کہہ رہا انہا چاہو ماں بی بی آسیا پھر آو انہا جی گھرواری آیا مکہ برب کریم ہے نسونے محبوب جی دائی بنائے موکلیوا مسلمان بھائرو بھڑی یوا گزری اما آمنا سائن فرمائیو خرج منی نور عداد منہ قصور شام اما آمنا فرمائیو مجھے جسم ماں نور نکتو جہ نور سا مجھو کمرو روشن دیو کمرے کھاپو مجھو گھر روشن دیو گھر کھاپو مکو شار روشن دیو تات اوہو نور پوری کائنات میں پھیل دیو سنی زمین روشن دیوئی پر زمین کا مقاس مانن تے بہو نور پھیل دیو سبحان اللہ
اما امنا بي فرمائے تا ما جڏي مل ان پليو ان نور جي روشني ۾ ما پنهنجي ڪمري ۾ نظر پي ڪيان ته شام جي مارين تي ما محمد مصطفى جي اما جي نظر پي ڪري مسلمان با جن نبي جي اما جي نظر شام جي مارين تي پوي جن نبي جي جمن محل ان جي اما جي نظر جو يو کمال ا ته مصطفى جي نظر جو چا کمال ہو سبحان اللہ ان جي نظر تما تي پوندي هوندي يا نه پوندي مدينه وارو گھوٽ تما کي ڏسندو هوندو يا نه ڏسندو چو سبحان اللہ بس ما آخری گال تما دوست سنيارو عرض ڪري تما کي اجازت وٺا مسلمان ڀائي رهو اما آمنا سائن هاڻي دائن کي سڏ ڪيو دايون جڏي محل اندر جو آيون کئی پانی گرم کیو ہو کئی تیل سنگاریا سرما ٹھایا کا پئی چوے تما نارو وڈی دمے کا پئی چوے مائن ننڈڑے کے پھڑیو ڈی دمے او مسلمان بھائی رو جڑی مل دایو اندر جو آیوں اندر جے جو رسل دا سبحان اللہ آمنا تا پنجو بچو جڑیو بیٹھیا آئی بچے دے جو نیار چون لگیو تو سبحان اللہ ہیڑو بچو اول ہن دھرتی تے اسا کڈے اڑو سنو ڈٹھو ہی نہ ہے سبحان اللہ ہانے انعام اکرام دے لائے تکڑ کرنے لگیو ہو کا بھی چے ماں وین جا رہا اس کا پے چے ماں سنگاریا اس کا پے چے سرمو پرایا اس کا پے چے ماں ان کے تھنی جا تیل ہنا مجا سونا انی دائن جڑی مل مجھے محبوب جے ویچو آیو ائیں پنجو محبوب کے جو دچھن تے دسن کا بعد دایو چھا چون لگیو دایو بھی چون دل پڑا لا لس جائل سرمو سیت سنگار ل ہوئی اگے سیت سنگار ل ہوئی اگے لپڑا لال سجائل سرمو سید سنگار ل ہوئی اگے سید سنگار ل ہوئی اگے اما آمنا کے بھی اتائیو چولے آمنا پٹر تا جنی پر ان کے سنگار کے کرایا ان کے سرما کے پارایا ان کے تیل کے لگایا او مسلمان ہو اما سائن جا بھی چویل پاک اما سا ان فرمایو ہو ائی بھی جاریا لو ہو اگے ائی بھی جاریا لو ہو اگے لبڑا لال سجائل سرمو سید سنگار ل ہوئی اگے سید سنگار ل ہوئی اگے پاک اما سا ان فرمایو ائی بھی جاریا لو ہو اگے ائی وی جارل ہو اگے مالک سائیں سنگاریو مالک سائیں سنگاریو سن لکھے سبحان اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا حبیب اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا حبیب اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا حبیب اللہ جے کرے مدینے وارے سائیں دے اچن جو احسان تھورو منجو تا تے پوچھو اللہ جا محبوب اسانے آئے الحمدللہ ہر مومن جو ورد زبان تے بسم اللہ جی بسم اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا حبیب اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا حبیب اللہ خاص پنجو محبوب میٹھو اللہ تو چوے خاص مجو محبوب میٹھو ہر مومن جو مہمان وا مومن جو مہمان وا خاص مجو محبوب میٹھو ہر مومن جو مہمان وا ہر مومن جو مہمان وا تماں سان سبنی جو مدینے وارو سائیں مہمان ملائب میلاد یا نہ ملائب ملائب چو انشاءاللہ قاسم جو محبوب میٹھو ہر مومن جو مہمان وا مومن جو مہمان وا پنجو حبیب ڈنو تھم تل کے تل تے ہی احسان وا تل تے ہی احسان وا مالک جو فرمانوئی
خوشيو كبيو انشاءاللہ لبائك يا رسول اللہ لبائك يا حبیب اللہ اللہ تعالی توانيو حاضرين ما مسکن جي حاضری پنی بارگاہ میں قبول اين منظور فرمائن دو انشاءاللہ تعالی اتے جو اتے بغیر دیر جے آخری خطاب اين خصوصی خطاب حضرت قبلا سائن سید مفتی فاروق احمد شاہ راشدی کرن فرمائن دا اين انہ کا بعد میں دعا تھی دی توانسا سب نے بیڑا پار دی